أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد محترم اسلامي بھائیو معزز خواتین اسلام جیسا کہ اعلان کیا جا چکا ہے کہ آج کے درس میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم بات کریں گے ایک بڑے عظیم مسئلے پہ جس کی ضرورت جسے جاننے کی ضرورت ہم میں سے ہر شخص کو ہے اور وہ مسئلہ ہے سحر یعنی جادوگری اسے جاننے کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو اپنے معاشرے کو اس کی برائی سے بچانے کی ہم کوشش کر سکیں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو جادو اور جادوگروں کے شر سے محفوظ رکھے ہر قسم کی ظاہری باطنی تمام بیماریوں سے اللہ تعالی ہمارے معاشرے کو پاک کرے
میرے محترم بھائیو، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا وجود ہے، جو موجود ہیں، لیکن وہ ہماری نظروں سے اوجھل ہیں، وہ ہمیں نظر نہیں آتے۔ ایسی ہی چیزوں کو غیب کہتے ہیں، جسے آدمی اپنے آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا، کان سے سن نہیں سکتا، جسے محسوس نہیں کر سکتا، جسے سونگ کر پتہ نہیں چلایا جا سکتا، جسے ہماری حس، ہمارا احساس محسوس نہ کر سکے، اور اس چیز کا وجود ہو، وہ چیز موجود ہو، تو اسی کو غیب کہتے ہیں۔ جس طریقے سے ہم انسان اس زمین پر زندگی بسر کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ ایک اور مخلوق ہے جسے جنات کہا جاتا ہے، وہ بھی اسی زمین پر بسیرا کرتے ہیں۔ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں کو عقل سے نوازا ہے، ہمارے اندر جس طریقے سے سوچنے سمجھنے کی اللہ نے طاقت رکھی ہے، اسی طریقے سے جنات میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے سوچنے سمجھنے کی طاقت رکھی ہے۔ وہ بولتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں، اور وہ اس زمین کا ایک حصہ ہیں، یہاں پر بستے ہیں۔ گزشتہ درس میں جنات کیا ہیں، ان کی اصل کیا ہے، وہ کیسے رہتے ہیں، ان کی غذا کیا ہے، کیا کرتے ہیں، یہ ساری باتیں تفصیل سے بیان کی جا چکی ہیں۔ اس میں سے کچھ باتیں باقی رہ گئی تھیں۔ چونکہ جادو کا موضوع، جنات، شیاطین اور انسان، ان دونوں عالموں سے مل کر بنتا ہے، جادوگری میں جنات بھی شامل ہیں، انسان بھی شامل ہیں، اسی لیے جو لوگ جنات کا ٹاپک سنے ہوں گے، آج کا درس سمجھنے میں انہیں بڑی مدد ملے گی گزشتہ درس سے، کیونکہ جنات کی حقیقت کو اس میں واضح کر کے بیان کیا گیا ہے۔ جادو حقیقت میں کیا ہے؟ جادو کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں جادو کو کہتے ہیں سحر۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے کئی مقامات پر اس کا ذکر کیا ہے، جادو کا، اس لیے جادو کی حقیقت ہے جسے ہم بیان کریں گے۔ جادو کہتے کسے ہیں؟ اہل علم نے، علماء نے جادو کی کئی تعریفیں کی ہیں، یعنی جادو کسے کہتے ہیں، اہل علم نے بہت سارے الفاظ میں اسے بیان کرنے کی کوششیں کی ہیں۔ امام شنقیطی رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑے مفسر ہیں، وہ فرماتے ہیں السحر لا يمكن حده بحد جامع، جادوگری یا سحر، اسے کچھ الفاظ میں سمیٹ کر بولنا یا تھوڑے سے الفاظ میں اسے سمجھانا ناممکن لگتا ہے۔ کیوں ناممکن لگتا ہے؟ لکثرت الانواع المختلفت الدالتی تحتہو، کیونکہ جادو کی ایک لمبی فہرست ہے، جادو کی بہت ساری قسمیں ہیں۔ تھوڑے الفاظ میں ہم بولنے کی کوشش کریں گے تو جادو کے کچھ اقسام، جادو کی کچھ قسمیں چھوٹ جائیں گی،
اسی لیے جتنی بھی تعریفات جادو کی کی گئی ہیں، جادو کے مفہوم کو بیان کرنے کی جو کوشش کی گئی ہے، جادو کا کچھ نہ کچھ حصہ اس میں سے چھوٹ جاتا ہے. لیکن امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ اسی صدی کے بڑے علماء میں سے تھے، انہوں نے جادو کے بارے میں کہا، عزائم ورقا وعقد تؤثر في القلوب والعقول. جادو کا مطلب ہے کچھ ایسے منتر، کچھ ایسی گھانٹیاں یا کچھ ایسے بول جنہیں بول کر یا پھونک کر یا گھانٹیاں لگا کر کسی آدمی کے دل میں کسی طریقے کی تاثیر پیدا کی جائے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ کچھ بول ہیں جو جادوگر بولتا ہے، کچھ منتر ہیں جو جادوگر پڑھتا ہے، کچھ گرہیں لگاتا ہے، کچھ گھانٹیاں ڈالتا ہے، اس کے اس خبیث عمل سے جس پر جادو کیا جا رہا ہے اس کے دل پر اثر پڑ سکتا ہے، اس کی عقل پر اثر پڑ سکتا ہے، اس کے جسم پر اثر پڑ سکتا ہے. فتسلب العقل وتوجب الحب والبغض. ان منتروں کے ذریعے، ان گھانٹیوں کے ذریعے جادوگر کسی کی عقل کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے. کچھ ایسی چیزیں جسے آدمی ناپسند کر رہا تھا اسے پسند کرانے کی کوشش کرتا ہے، کچھ ایسی چیزیں جسے آدمی پسند کر رہا تھا اس کے دل میں وہ چیزیں ناپسندیدہ کر دی جاتی ہیں. بلکہ میاں بیوی کے درمیان ان منتروں کے ذریعے، ان گھانٹیوں کے ذریعے جدائی پیدا کی جاتی ہے. کسی کو بیمار کیا جاتا ہے، کسی کے سوچنے کی قوت اور طاقت کو ختم کیا جاتا ہے. تو یہ ہے جادو. یعنی جادو کا مطلب ہے کچھ منتر، کچھ بول، کچھ گھانٹیاں جس میں پھونکا جاتا ہے. مقصد کیا ہوتا ہے؟ کسی کے عقل پر کنٹرول کرنا، کسی کے دل میں کسی کی نفرت پیدا کرنا، میاں بیوی کے درمیان جدائی ڈالنا. کوئی کسی کو ناپسند کر رہا تھا اسے پسند کرانا، کسی کو بیمار کرنا، کسی کی سوچ کو ختم کر دینا. ان مقصدوں کے لیے جادوگر کچھ کلمات استعمال کرتا ہے، کچھ بول بولتا ہے، تو اسے کہتے ہیں جادو. لیکن یہ جو بول، یہ جو کلمات یا یہ جو منتر ہیں، جادوگر انہیں بولنے سے پہلے، ان منتروں کو پڑھنے سے پہلے، ان منتروں کو اس قابل بنانے کے لیے، ان بولوں کو اس قابل بنانے کے لیے، گھانٹیوں میں جو پھونکتا ہے اس پھونک میں تاثیر پیدا کرنے کے لیے بہت سارے ایسے کام کرتا ہے جو صرف گناہ ہی نہیں بلکہ ایسے کام ہیں جن سے ایک مسلمان تو کیا، ایک کافر بھی گھن کرنے لگتا ہے. کیونکہ جادوگری حقیقت میں جادوگر اور شیطانوں کے درمیان کیا جانے والا ایک معاہدہ ہے. جادوگری کیا ہے؟ جادوگر اور شیطانوں کے بیچ ہونے والا ایک ایگریمنٹ ہے. جادوگر بہت سارے گھناؤنے کام کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے، گناہوں کے کام کر کے، گندے اعمال کر کے اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے شیطان سے قریب ہوتا ہے. جادوگر
جس قدر اللہ کی نافرمانی کرتا ہے جتنی زیادہ اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی مول لیتا ہے اتنا ہی زیادہ شیطان اس کی خدمت کے لیے تیار رہتا ہے۔ تو مطلب یہ ہو گیا کہ جادوگری یا جادو کو حاصل کرنے کے لیے جادوگر اس کی بہت بڑی قیمت دیتا ہے۔ کیا قیمت دیتا ہے؟ اپنی جنت کو بیچتا ہے، اپنے ایمان کو بیچتا ہے، اپنے اخلاق کو بیچتا ہے، اور یہاں تک کہ اپنی خواہشات کو بھی بیچتا ہے۔ تب جا کر کچھ شیطان اس کی خدمت کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، یا شیطانوں کا سردار اس کی خدمت کے لیے تیار ہو کر کچھ شیطانوں کو اس کے ساتھ کام کرنے کے لیے مقرر کر دیتا ہے۔ اور یہ جو اعمال جادوگر کرتا ہے جتنے زیادہ سنگین اور برے ہوں گے اس کے جادو میں اتنی ہی زیادہ تاثیر جو ہے شیطان دکھلاتے ہیں۔ اور اس میں کفر بھی ہوتا ہے، گناہ بھی ہوتے ہیں، اخلاقی برائیاں بھی ہوتی ہیں، اسی لیے کچھ جادوگر شیطان کو راضی کرنے کے لیے اس کے نام پر جانور ذبح کرتے ہیں، یہ شرک ہے۔ کچھ جادوگر شیطان کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے کلام کی توہین کرتے ہیں، یا دین اسلام کے شعائر کی توہین کرتے ہیں، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کو برا بھلا کہتے ہیں، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کے ساتھ شیطان کے نام کو جوڑ کر لکھتے ہیں، اللہ کے کلام کی بے ادبی کرتے ہیں، ناپاک خون سے اللہ کے کلام کو لکھتے ہیں۔ نعوذ باللہ، جادوگری کو حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو ناپاک جگہوں میں پھینکتے ہیں۔ اخلاقی جرائم جادوگر کچھ اس طریقے سے کرتے ہیں کہ کسی کے ساتھ بدفعلی کرتے ہیں، مرد مرد کے ساتھ، جادوگر جادوگر کے ساتھ، یا عام انسانوں کے ساتھ فحاشی کرتا ہے، یا اپنے محارم کے ساتھ زنا کرتا ہے، ماں کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، اسی طریقے سے ناپاک چیزوں کو کھاتا ہے، مردہ جانوروں کو کھاتا ہے۔ بلکہ کچھ جادوگر ایسے ہیں جو انسانوں کی بلی دے کر انسانوں کا گوشت کھاتے ہیں، بلکہ جادو کی قوت کو بڑھانے کے لیے انسان اپنی غلاظت، اپنی گندگی اپنے ہاتھوں سے کھاتا ہے۔ تو ان سارے اعمال کے کرنے کے بعد شیطان اس سے راضی نہیں ہوتا، لیکن چونکہ وہ اللہ کو ناراض کر رہا ہے اس لیے ظاہری طور پر اس کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہے۔ اور جب تک جادوگر یہ گھناؤنے، یہ گندے کرتوت شیطان کو راضی کرنے کے لیے کرتا رہتا ہے، اس وقت تک شیطان اپنے چیلوں کے ذریعے اس جادوگر کے کچھ کام کرواتے رہتا ہے۔ تو جب جادوگر یہ سارے کام کر کے یہ قوت حاصل کر لیتا ہے تو شیطان اسے کچھ منتر سکھاتا ہے، اسے کچھ بول سکھاتا ہے، جن منتروں کو پڑھنے سے، جن بولوں کو بولنے سے شیاطین اس کی خدمت کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد وہ جادوگر جس پر جادو کرنا ہے ان شیطانوں کو اس آدمی پر مسلط کر دیتا ہے جو اس کی تباہی یا بربادی یا جو اس کا مقصد ہے اس مقصد کے تکمیل کے لیے کوشش کرتے رہتے ہیں۔ جب جادو کی کیفیت کو ہم نے سمجھ لیا تو اب شاید یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اسلام میں جادوگری کا حکم کیا ہو سکتا ہے۔ اسلام میں جادوگری کا حکم کیا ہے؟ تمام علماء کے نزدیک، امت کے تمام علماء کے نزدیک بغیر کسی اختلاف کے
اس بات پر پورا اتفاق ہے کہ جادوگری کو سیکھنا، جادو کو سکھانا، یہ سب کا سب ناجائز اور حرام ہے۔ امام ابن قدامہ رحمت اللہ علیہ پوری امت کا اجماع نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں فَإِنَّ تَعَلُّمَ السِّحْرِ وَتَعْلِيمَهُ حَرَامٌ لَا نَعْلَمُ فِيهِ خِلَافًا بَيْنَ أَهْلِ الْعِلْمِ۔ جادو سکھانا، جادو سیکھنا، یہ حرام ہے، امت میں سے کسی نے اس مسئلے میں کسی بھی طریقے کا اختلاف نہیں کیا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز ذرا دھیان سے سنیں، جادوگر ضروری نہیں ہے کہ عوام کے سامنے فاسق، فاجر، بدکار، بد کردار کی شکل میں ہی رہے۔ یہ چیز ممکن ہے، یہ چیز ہو سکتی ہے کہ جادوگر اپنے ساتھ کے شیطان کے ساتھ اس بات پر اتفاق کر لے کہ لوگوں پر اپنا اثر دکھانے کے لیے، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے میں متقی پرہیزگار کی شکل میں رہوں گا تاکہ لوگ میرے پاس آ سکیں۔ تو یہ جادو کے ساتھ کیا ہے؟ دجل بھی ہے، لوگوں کو دھوکے میں رکھنے کی سازش اور کوشش بھی ہے۔ آگے اس نقطے کو یاد رکھیں، اس سے آپ کو یہ سمجھنے میں مدد ملے گی کہ بہت سارے معاشرے میں مسلمان داڑھی رکھنے والے، اللہ کا کلام پڑھنے کا ڈھونگ کرنے والے، لوگوں کی بھلائی سوچنے کا دعویٰ کرنے والے حقیقت میں جادوگر بھی ہو سکتے ہیں، اللہ ہمیں ان کے شر سے محفوظ رکھے۔ تو جادو سیکھنا، جادو سکھانا یہ حرام ہے، اس میں کسی کا اختلاف نہیں ہے، بلکہ یہ صرف حرام ہی نہیں ہے۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ، ان تینوں اماموں نے کہا کہ جادو سیکھنا، جادو سکھانا کفر ہے۔ جادو سیکھنا اور جادو سکھانا کفر ہے، صرف معمولی گناہ نہیں ہے یا بڑا گناہ نہیں ہے، صرف بڑا گناہ ہی نہیں بلکہ یہ کفر ہے، یعنی کفر گناہ سے بھی بڑی چیز۔ آدمی اسلام سے نکل گیا، آدمی مسلمان باقی نہیں رہے گا۔ دلیل کیا ہے؟ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَاكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ۔ سلیمان علیہ السلام نے کسی طریقے کا کوئی کفر نہیں کیا۔ اللہ لعنت کرے یہودیوں پر، وہ کہتے تھے، ان پر اللہ کی لعنت ہو کہ نعوذ باللہ، اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام کو جو قوت ملی تھی اللہ کی طرف سے، وہ ان کے زعم کے مطابق، یہودیوں کے سوچنے کے مطابق اللہ کی طرف سے نہیں ملی تھی، بلکہ سلیمان علیہ السلام کو جادو کے زور پر ملی تھی۔ اور سلیمان علیہ السلام ان خبیثوں کے ماننے کے مطابق گویا جادوگر تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی کا رد کیا، فرمایا وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا۔ سلیمان کو جو قوت دی گئی تھی وہ کیا تھا؟ اللہ کی طرف سے معجزہ تھا، اللہ تعالیٰ نے دیا تھا وہ طاقت سلیمان علیہ السلام کو، وہ جادو کے زور سے نہیں تھی بلکہ وہ اللہ کی طرف سے دیا گیا معجزہ تھا۔ تو اللہ نے فرمایا وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، ولیکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، شیطانوں نے کفر کیا جو کہ لوگوں کو سحر کی تعلیم دیتے تھے، جادو کی تعلیم دیتے تھے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ جادو کی تعلیم دینا کفر ہے۔ اللہ نے فرمایا شیطانوں نے کفر کیا کہ وہ لوگوں کو جادو کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے اسی آیت کے آگے میں اللہ تبارک و تعالی نے
ہاروت اور ماروت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے ہاروت اور ماروت کو لوگوں کی آزمائش کے لیے، فتنے کے لیے بھیجا، اور وہ لوگوں کو اللہ کے حکم سے فتنے کے لیے، لوگوں کی آزمائش کے لیے جادو سکھاتے تھے، لیکن جو سیکھنے کے لیے آتا تھا ان کے پاس اسے آگاہ کرتے تھے، اسے خبردار کرتے تھے، انما نحن فتنۃ فلا تکفر، ہم تو اللہ کی طرف سے آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، تم جادو سیکھنے آئے ہو تو ہم تمہیں تنبیہ کرتے ہیں، ہم تمہیں آگاہ کرتے ہیں، تم جادو نہ سیکھو، کفر نہ کرو، فلا تکفر، تم کفر نہ کرو۔ تو جادو کے سیکھنے کو ہاروت اور ماروت نے کیا قرار دیا؟ کفر قرار دیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اسے بیان کیا۔ اسی طریقے سے بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اجتنبوا السبع الموبقات، سات ایسی چیزوں سے بچو جو ہلاک کر دیں گی، زبردست پکڑ کرنے والی اور ہلاک کرنے والی ہیں۔ قالوا یا رسول اللہ وما ہن، صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے کہ وہ موبقات، وہ ہلاک کرنے والی، وہ تباہ کرنے والی چیزیں کیا ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الشرک باللہ، پہلی چیز تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا ہے، والسحر، دوسری چیز جادوگری ہے، جادو سیکھنا، جادو سکھانا، جادوگروں کے پاس جا کر اپنے مسائل بیان کرنا، ان کی بولی ہوئی باتوں کی تصدیق کرنا، یہ ساری چیزیں اس میں داخل ہوتی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا کسی جان کو ناحق مارنا، سات چیزیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ تو اس سے یہ چیز واضح طور پر سمجھ میں آتی ہے کہ جادوگری سیکھنا، سکھانا، اس کے ساتھ تعامل کرنا، یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں کفر ہیں، اور اس میں جو ہے کوئی شک نہیں ہے۔ اسی لیے شریعت اسلامیہ میں، اسلامی کورٹ میں، اسلامی قضاء میں جادوگر کی سزا کیا رکھی گئی ہے؟ اس کی گردن مار دینا، اسے قتل کر دینا۔ مسند احمد کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حد الساحر ضربۃ بالسیف، جادوگر کی سزا یہ ہے کہ اس کی گردن اڑا دی جائے، اس کی گردن مار دی جائے۔ تو اسی لیے جادو چاہے اس میں کفر کیا جائے یا کفر نہ کیا جائے، کیونکہ جادو کی کچھ قسمیں ایسی ہیں جس کے بارے میں اہل علم نے کہا، علماء نے کہا کہ اس میں کفر نہیں ہوتا، کچھ قسمیں ایسی ہیں، اور وہ جو ہے منتروں سے یا شیطانوں کے امداد سے، مدد سے نہیں ہوتا۔ ہم نے پہلے ہی بیان کیا کہ جادو کی بہت قسمیں ہیں، اتنی زیادہ قسمیں ہیں کہ اسے الفاظ میں سمیٹ کر بیان کرنا مشکل ہے۔ اسی لیے کچھ جڑی بوٹیاں، کچھ تیل ایسے ہیں جن کو استعمال کر کے بھی جادو دکھایا جاتا ہے یا جادو کرایا جاتا ہے۔ اصل میں سحر عربی زبان میں کہتے ہیں ایسی چیز جس کا سبب، جس کی وجہ لوگوں کو سمجھ میں نہ آئے، اسے جو ہے عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ سحر کہتے ہیں۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ آگ پہ چل رہے ہیں اور آگ ان کو جلا نہیں رہی ہے، اور وہ کوئی جادو بھی نہیں جانتا ہے، تو آدمی اس سے دھوکہ کھا جاتا ہے، یہ جادو کی قسم ہے۔ حقیقت میں وہ آدمی لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اپنے جسم پر کچھ ایسے تیل استعمال کرتا ہے جس پر آگ اثر نہیں کرتی۔ اسی سے کچھ ہاتھ کی صفائیاں ہیں جسے جادو کی قسم میں علماء نے بیان کیا، ہاتھ کی صفائی دکھانا، ہاتھ کی صفائی دیکھنا، ہاتھ کی صفائی کرنا، یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں صرف دماغ کا کھیل ہے، حقیقت میں شیطان سے کوئی مدد نہیں ہے، ہاتھ کی صفائی کر کے لوگوں کو ہنسایا جاتا ہے، لیکن یہ حرام ہے، یہ جائز نہیں ہے، اس سے بچنا چاہیے، بلکہ یہ بڑا گناہ ہے، جادو کی ضمن میں اسے جوڑا گیا ہے۔
اسی لیے جو کرتب دکھاتے ہیں، جو لوگ راستوں میں یا کسی میدان میں کھڑے ہو کر ہاتھ کی صفائیاں دکھاتے ہیں، سپیرے کچھ نظر بند کے کھیل دکھاتے ہیں، یہ جائز نہیں ہے، اسے دیکھنا بھی نہیں چاہیے، اس میں دلچسپی بھی نہیں لینا چاہیے، کیونکہ یہ جادو کی قسم میں سے ہے اور یہ حرام ہے۔ تو جادو کچھ چیزیں ایسی ہوں گی جس میں منتر پڑے جائیں، جس میں شیطان کو خوش کیا جائے، یہ کفر ہے، اور جو آدمی ایسا جادو کرے گا وہ کفر کی وجہ سے قتل کر دیا جائے گا۔ کچھ ایسے جادو ہیں جس کے بارے میں اہل علم نے کہا کہ اس میں کفر نہیں ہے، لیکن اس آدمی کو بھی قتل کر دیا جائے گا۔ کیوں قتل کیا جائے گا؟ کیونکہ اس کی وجہ سے معاشرے میں فساد بپا ہوتا ہے، اور یہی بات ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ نے بیان کی، فرمایا فَإِن كَانَ سِحْرُهُ عَلَى وَجْهٍ يَكْفُرُ بِهِ فَإِنَّهُ يُقْتَلُ رِدَّةً وَكُفْرًا، اگر جادوگر کفر کر کے جادو کا علم حاصل کیا ہے تو وہ کفر کرنے کی وجہ سے مرتد ہو گیا، دین اسلام سے پھر گیا، اسی لیے اس کا قتل شریعت نے جائز قرار دیا۔ لیکن کون قتل کرے گا؟ کورٹ فیصلہ کرے گا، اسلامی کورٹ۔ ایسے نہیں کہ جادوگر کی سزا قتل ہے تو جس جادوگر کو بھی ہم دیکھیں جا کے قتل کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے قانون بنایا ہے، اسلام نظام کا دین ہے، جو جادوگر ہے اسے اسلامی قضاء میں، اسلامی کورٹ میں پیش کیا جائے گا، وہاں کا قاضی فیصلہ کرے گا کہ یہ قتل کے لائق ہے، اسے قتل کیا جائے، اور کورٹ کی نگرانی میں اسے جو ہے قتل کیا جائے گا۔ تو اسلام میں اس کی سزا رکھی گئی ہے، اور آگے فرماتے ہیں وَإِن كَانَ سِحْرُهُ لَا يَسِلُ إِلَى دَرْجَةِ الْكُفْرِ فَإِنَّهُ يُقْتَلُ حَدًّا دَفْعًا لِشَرِّهِ وَأَذَاهُ عَنِ الْمُسْلِمِينَ، اگر جادوگر کا جادوگری کفر کے حد تک نہیں پہنچتا ہے تب بھی اسے قتل کیا جائے گا، اور یہ حد ہے، یعنی کفر کرنے کی وجہ سے مرتد ہو گیا اسی لیے اسے قتل کیا جائے گا، کیونکہ مرتد کی سزا اسلام میں کیا ہے؟ قتل ہے۔ لیکن ضروری نہیں کہ جسے قتل کیا جائے وہ مرتد ہی ہو، مثلا زنا کر شادی شدہ اگر زنا کرے تو اس کی سزا کیا ہے؟ قتل ہے۔ کیا وہ کافر ہو گیا؟ نہیں، بلکہ اس کی حد یہ ہے کہ اسے قتل کیا جائے۔ کسی نے کسی کو قتل کیا، اس کی سزا کیا ہے؟ اسے قتل کیا جائے، حالانکہ وہ کافر نہیں ہوا، لیکن اسے کیوں قتل کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ اس کی حد، اس کی سزا اسلام میں قتل رکھی گئی ہے۔ اسی طریقے سے جادوگر اگر کفر نہ کرے تب بھی اسے قتل کیا جائے گا، کیونکہ اس کی حد یہ ہے کہ اسے قتل کیا جائے، کیونکہ اس سے معاشرے کو نقصان پہنچتا ہے، مسلمانوں کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے، اسی لیے اس کی تکلیف کو دور کرنے کے لیے اسے قتل کیا جائے گا۔ یہ امام ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے۔ تو جادو سیکھنا، سکھانا کفر ہے، بڑا گناہ ہے، شریعت میں اس کی سزا کیا رکھی گئی ہے؟ قتل رکھی گئی ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں، یا کچھ لوگوں کا یہ سوچنا ہے کہ جادو کو اگر نیک مقصد سے سیکھا جائے تو ایسی صورت میں اس میں کوئی حرج نہیں ہے، جبکہ جادوگری کے اندر کوئی نیک مقصد ہو ہی نہیں سکتا، وہ کفر ہے، وہ ضلالت ہے، اس میں کوئی نیک مقصد نہیں ہو سکتا۔ ان کی نظر میں نیک مقصد کیا ہے؟ کسی پر اگر جادو کیا گیا ہے تو جادو کے ذریعے اس کا توڑ کرنے کے لیے جادو سیکھا جا سکتا ہے، ایسا کچھ لوگوں کا سمجھنا ہے، جبکہ وہ چیز صحیح نہیں ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، جیسا کہ احمد، مسند احمد اور ابو داؤد میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نشرا کے بارے میں کیا فرماتے ہیں؟ اور نشرا کا مطلب کیا ہے؟ جادو سے جادو کا علاج کرنا، اسے نشرا کہتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی من عمل الشیطان، یہ شیطانی عمل ہے۔ نشرا کیا ہے؟ شیطانی عمل ہے، یعنی جادو کا علاج
جادو سے کرنے کے لیے جادوگری کو سیکھنا یا جادو سے جادو کا علاج کرنا یہ کیا ہے؟ نشرا ہے, اور یہ جو ہے شیطانی عمل ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے. اب جب جادو کے بارے میں اتنا ہم نے سوچ لیا, سن لیا, ایک حقیقت یہاں پر ہم جو ہے تھوڑی دیر کے لیے سمجھیں گے, وہ یہ ہے کہ کیا جادوگری کے اندر حقیقت ہے یا صرف خیال ہے؟ جادو کے اندر اللہ کے حکم سے, اللہ کی مرضی سے, اللہ کے چاہنے سے نفع اور نقصان کی طاقت ہے. اللہ اگر اس میں طاقت ڈال دے تو, جیسے زہر ہے, زہر بذات خود جو ہے انسان کو مار نہیں سکتا, لیکن زہر پینے سے اللہ تبارک و تعالی کی مشیت سے آدمی مر جاتا ہے. اسی طریقے سے جادوگری کے اندر بھی نقصان کیا جاتا ہے. میاں بیوی کے درمیان تفرقہ ہو سکتا ہے, آدمی کو بیمار کیا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ الصلات والسلام کے واقعے کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلات والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے معجزہ دے کر بھیجا, فرعون کو موسیٰ علیہ الصلات والسلام نے سمجھانے کی کوشش کی, بات یہاں تک پہنچ گئی کہ انہوں نے کہا کہ یہ جادوگر ہے. پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ الصلات والسلام اور جادوگروں کے بیچ میں مقابلہ رکھا گیا, اور یہود جادوگری کے اندر مہارت رکھتے تھے. اللہ نے فرمایا واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان, ان لوگوں نے ان چیزوں کی اتباع کی جو سلیمان علیہ الصلات والسلام کے ملک کا تذکرہ کر کے پڑھی جاتی تھی. یعنی یہ کہا جاتا تھا, جس کا ذکر ابھی ہم نے پہلے بھی کیا, ان لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ سلیمان علیہ الصلات والسلام کو جو سلطنت ملی, جو بادشاہت ملی ہے, وہ جادو کے زور سے ہے, اور وہی چیز لوگ پڑھتے تھے. وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا, سلیمان نے تو کبھی کفر نہیں کیا, یعنی جادوگری سے آپ نے وہ چیزیں حاصل نہیں کی, اللہ نے دی تھی. تو یہود جو تھے وہ جادوگری کے اندر مہارت رکھتے تھے, بہت زیادہ جادوگر تھے اور بہت بڑے بڑے جادوگر تھے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے جادو کا ذکر کرتے ہوئے کہا واسترہبوہم وجاؤوا بسحر عظیم, لوگوں کو انہوں نے ہیبت میں ڈال دیا اور بڑا جادو انہوں نے دکھایا. تو موسیٰ علیہ الصلات والسلام کا جب مقابلہ ہوا, بہت سارے جادوگر جمع ہو گئے. بعض روایات کے مطابق, اسرائیلی روایات ہیں, 70,000 جادوگر جمع ہو گئے, اور فرعون نے بھیجا بھی تھا ائتونی بکل سحار علیم, ہر جادو کے علم رکھنے والے کو, بڑے بڑے جادوگر کو موسیٰ کے مقابلے میں لے آؤ. فجمع السحرۃ لمیقات یوم معلوم, ایک مقررہ دن کے لیے جادوگروں کو جمع کیا گیا. جب سب جادوگر جمع ہو گئے, اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلات والسلام, ہارون علیہ الصلات والسلام دونوں آئے مقابلے کے لیے. اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلات والسلام نے جادوگروں سے کہا القوا ما انتم ملقون, تمہیں جو کرنا ہے کر کے دکھلاؤ, یعنی تم اپنا جادو دکھاؤ. فَأَلْقَوْ حِبَالَهُمْ وَعِصِيَّهُمْ, تو انہوں نے اپنی لاٹھیاں اور اپنی رسیاں پھینک دیں. اس کے بعد کیا ہو گیا؟ لاٹھیاں اور رسیاں میدان میں سانپ کی طرح دوڑتی ہوئی نظر آنے لگیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سَحَرُوا أَعْيُنَ النَّاسِ, انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کیا. دوسرے مقام پہ اللہ فرماتا ہے یخیل الیہ من سحرہم انہا تسعا, خیال ہو رہا تھا موسیٰ علیہ الصلات والسلام کو ان کے جادو کے زور کی وجہ سے گویا کہ وہ دوڑ رہی ہیں. کیا لاٹھیاں اور رسیاں سانپ بن گئی تھیں؟ لاٹھیاں اور رسیاں, لاٹھیاں اور رسیاں ہی تھیں, لاٹھی سانپ نہیں بنی تھی, رسی سانپ نہیں بنا تھا.
لاٹھی لاٹھی ہی تھی، رسی رسی ہی تھی، لیکن خیال ایسا آ رہا تھا، ایسے دکھ رہا تھا۔ کچھ تصویریں ایسی ہیں جس کو آپ دیکھیں گے اگر لگی ہوئی ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے دوڑ رہی ہیں۔ کئی اونٹ اگر بنائے جائیں اور اس کے اندر جو ہے ہلکی ہلکی لکیریں ہوں، آپ جا رہے ہوں تو آپ کو لگے گا گویا کہ وہ تصویروں میں سے اونٹ بھاگ رہا ہے، یہ خیال ہے۔ اگر چھوٹے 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 ڈاٹ رکھے جائیں، آپ اسے غور کر کے دیکھتے رہیں تو ایسے لگے گا جیسے کہ گویا وہ گھوم رہا ہے، جبکہ وہ حقیقت میں گھومتا نہیں ہے، خیال ہے۔ یعنی ڈاٹ اپنی جگہ پہ ڈاٹ ہے، وہ گھوم نہیں رہا ہے، لیکن خیال ایسے ہو رہا ہے۔ آپ ٹرین میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی بازو کی ٹرین چلتی رہے، آپ کو ایسے لگے گا گویا کہ آپ کی ٹرین چل رہی ہے، یہ خیال ہے۔ تو انہوں نے آنکھوں پر جو جادو کیا، اس جادو کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کو اور ان لوگوں کو جو میدان میں آئے ہوئے تھے، ایسے لگ رہا تھا، یخیل الیہ، اللہ فرماتا ہے خیال ہو رہا تھا موسیٰ کو گویا کہ وہ بھاگ رہے ہیں۔ تو جادوگر اپنے جادو کے زور سے کسی بھی چیز کی حقیقت کو بدل نہیں سکتا۔ وہ اپنی تھیلی سے پتھر ڈال کر کبوتر نکال کر دکھلاتا ہے، کیا حقیقت میں وہ کبوتر بن جاتا ہے؟ کبوتر نہیں بنتا، پتھر پتھر ہی رہتا ہے، لیکن دکھنے والے کو ایسے دکھتا ہے، ایسے نظر آتا ہے۔ اور یہ چیز عین ممکن ہے کہ ہو، جب ہم خواب میں سوتے ہیں بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں، کیا وہ چیزیں ہوتی ہیں وہاں پر؟ نہیں ہوتی۔ جس چیز کا وجود نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی خواب میں ہمیں وہ چیز دکھاتا ہے۔ ہم تو چھوٹے سے کمرے میں سو رہے ہیں لیکن دریا دیکھ رہے ہیں، پہاڑ دیکھ رہے ہیں، ٹرین میں بیٹھے ہوئے ہیں، کمرے میں سے وہ ساری چیزیں کہاں سے آ جائیں گی؟ اللہ تعالی نے جیسے وہاں دکھایا ہے جادوگر کو، منتروں کی وجہ سے آزمائش کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ قوت دے دی کہ لوگوں کے آنکھوں پر جادو کرے، جس سے وہ چیزیں ویسی نظر آئیں جو وہ دکھانا چاہتا ہے، جبکہ وہ حقیقت میں اس کی حقیقت بدلتی نہیں ہے۔ تو اس کو کہتے ہیں سحر تخیل، خیال آ جانا۔ اور اسی تخیل کی وجہ سے، اسی خیال کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جادوگری کی شکل میں نظر آتی ہیں، جس کا بیان آگے آئے گا کہ محبت کسی کے دل میں کیسے پیدا کی جاتی ہے، کسی کے بارے میں نفرت جادوگر کیسے پیدا کر سکتا ہے، اس میں جادو کی حقیقت کیا ہوتی ہے، جادو حقیقت میں اس سے نفع یا نقصان، جو جادوگر کرنا چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اگر مشیت ہو، ہر چیز اللہ کی مشیت سے ہوتی ہے، تو جادو کے زور سے وہ ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت بدلتی نہیں ہے، حقیقت بدلتی نہیں ہے۔ لیکن انسان کے جسم پر اس خیال کا اثر پڑتا ہے، جس کی وجہ سے آدمی متاثر ہو جاتا ہے، لیکن بیمار کیا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے آدمی کے عقل پر کنٹرول کیا جا سکتا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے موجود ہیں۔ تو جادو کی ایک حقیقت ہے اور ایک تخیل ہے، جادو کئی طریقے کا ہے، اسی لیے اس کی جو ہے الفاظ میں اس کو جو ہے سمیٹا نہیں جا سکتا، لیکن حقیقت ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جادو کی حقیقت ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اے اللہ، میں تیری حفاظت چاہتا ہوں، یعنی تو مجھے بچا لے، محفوظ کر لے، اپنی پناہ میں لے لے۔ کس چیز سے؟ گھانٹیوں میں پھونکنے والیاں یعنی جادوگرنیاں، ان کے شر سے۔ اللہ تبارک و تعالی جادوگرنیاں جو گھانٹیوں میں پھونک رہی ہیں،
اس کے بارے میں فرما رہا ہے کہ اے بندو تم مجھ سے حفاظت مانگو ان کے شر سے. حقیقت ہے کہ نہیں ہے؟ اگر حقیقت نہ ہوتی تو اللہ تبارک و تعالی پناہ مانگنے کا حکم نہیں دیتا. اللہ نے کسی چیز سے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی حقیقت ہے, وہ چیز موجود ہے, ورنہ صرف ڈرانے والی بات ہوگی. اللہ تبارک و تعالی کسی ایسی چیز سے پناہ مانگنے کا حکم نہیں دے گا جس کی حقیقت نہ ہو. تو جادوگرنیاں جو جادو کرتی ہیں اس کا شر ہے, اس میں اثر ہے, اسی لیے اللہ تبارک و تعالی اس سے پناہ مانگنے کا حکم دے رہا ہے. یہ بات جو ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائی, کہا کہ قرآن کی آیت سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ جادو کی اپنی حقیقت ہے, تبھی تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے شر سے پناہ مانگنے کا ہم بندوں کو حکم دیا ہے. اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا, ہاروت اور ماروت سے لوگ سیکھتے تھے. کیا سیکھتے تھے؟ مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, ایسی چیزیں سیکھتے تھے جس سے آدمی اور اس کی بیوی میں جدائی ڈالا جائے. تو جو چیز حقیقت ہی نہ ہو تو اس کو کیا سیکھا جائے؟ جب سیکھا جا رہا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کی حقیقت ہے اور اس میں یہ تاثیر ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اس سے تفریق ہو سکتی ہے, اس سے جدائی ہو سکتی ہے. بلکہ بخاری کی روایت ہے, ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں, ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سحر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا, حتی انہ لیخید الیہ انہ یفعل الشیء وما یفعلہ, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی ایسے لگتا کہ آپ یہ کام کریں گے لیکن آپ نہیں کرتے تھے. وانہ قال ذات یوم, ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتانی ملکان, دو فرشتے میرے پاس آئے, فجلس احدهما عند رأسی والآخر عند رجلی, یہ بخاری کی حدیث ہے, ان میں سے ایک میرے سر کے پاس بیٹھ گیا اور ایک میرے پیر کے پاس بیٹھ گیا. فقال ما وجع الرجل, ایک فرشتے نے کہا ان صاحب کو کیا ہو گیا ہے, یعنی ان کا کیا معاملہ ہے, ان کو کیا تکلیف ہے. قال مطبوب, کہا کہ ان پر عمل کیا گیا ہے, یعنی جادو کیا گیا ہے. قال من طبه, کہا کس نے کیا ہے. قال لبید بن الاعصم, دوسرے فرشتے نے کہا کہ ایک یہودی ہے جس کا نام لبید بن اعصم ہے, اس نے کیا ہے. فی مشت و مشاطۃ و فی جف طلعۃ فی بئر ذروان, کنگھی میں, بال میں, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک بال حاصل کیے گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی استعمال کی ہوئی چیزیں بابرکت تھیں. یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے, اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک تھے, آپ کے جسم کے اعضاء یا آپ کے جسم سے نکلی ہوئی چیزیں یہاں تک کہ پسینہ, اسی طریقے سے لعاب برکت والا تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پوری دنیا میں کوئی ایسی ہستی نہیں رہی جس سے برکت حاصل کی جائے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے میں خوشبو تھی, آپ کے پسینے کو خوشبو میں ملا کر خوشبو کو بالا تر کیا جاتا تھا, اور بھی زیادہ خوشبودار بنایا جاتا تھا. ام المؤمنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا جمع کرتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کو جس میں خوشبو تھی. تو بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال انہوں نے حاصل کیے یہودیوں نے, اور اس میں انہوں نے جادو کیا. لبید ابن عاصم نے کہاں رکھ دیا؟ ذروان نامی ایک کنویں میں. اور کھجور کا جو نر درخت ہے, درختوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے نر مادہ بنائے ہیں,
تو کھجور کے نر درخت کو حاصل کر کے اس کے تنے کے اندر جو ہے اس کو چھپا کر رکھا گیا. اور جادوگر جب جادو یہ عمل کرتا ہے تو اس عمل کو بہت ہی زیادہ محفوظ کر کے یا کسی ایسی جگہ پہ رکھنے کی کوشش کرتا ہے جہاں پر عام آدمی پہنچ نہ سکے. کیونکہ جادو کے علاج میں ہم بیان کریں گے کہ اگر جادوئی عمل کو حاصل کر کے اسے ختم کر دیا جائے تو اس کا جادو کیا ہو جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ بات جب بتلائی گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا ان اللہ شفانی, اللہ تبارک و تعالی نے مجھے شفا دی, اس جادو کو توڑ دیا گیا. تو یہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ شفانی, اللہ تبارک و تعالی نے مجھے شفا دی. شفا کس چیز سے ہوتی ہے؟ بیماری سے شفا ہوتی ہے. تو اگر جادو کی حقیقت نہ ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفا کا ذکر نہ کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف تھی اس سے, اور یہ چیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ذات میں کسی بھی طریقے کا کوئی عیب اور نقص پیدا نہیں کرتی, کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درجات کی بلندی کے لیے آزمائش تھی, اور امت کے لیے اس کے اندر سبق تھا تاکہ کسی کے ساتھ اس طریقے کی کوئی چیز پیش آئے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے اس مصیبت میں صبر کر کے کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ نے علاج کیا ہے, اسی طریقے سے امت علاج کر سکے. تو اس میں اسوہ دینا تھا, امت کے لیے نمونہ دینا تھا. اللہ تبارک و تعالی اگر چاہتا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر معمولی جادوگر کے جادو کا اثر ہرگز نہیں ہوتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اذکار کے پابند, آپ سے زیادہ بڑی ہستی کون ہے, لیکن یہ قدر تھا, یہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آزمائش تھی. ظاہری اسباب جہاں پر لوگ مارنے کی کوششیں کر رہے ہیں, جہاں پر مارنے والے دروازے تک پہنچ گئے ہیں, وہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی, کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا واللہ یعصمک من الناس, اللہ لوگوں کے شر سے آپ کو بچائے گا. تو قاتل غار ثور کے دہانے تک پہنچ کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں پہنچ سکا, تو اس اللہ کی ذات کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی کہ لبید بن عاصم کے جادو سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے طور پر بچا لیا جائے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ابتدائی اثرات ایک مشیت کے تحت, ایک ارادے کے تحت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظاہر ہونے دیے, اور وہ اثرات ایسے نہیں تھے جس سے آپ کی شخصیت پر یا آپ کی نبوت پر کسی بھی طریقے کا کوئی فرق پڑے. جس طریقے سے اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون کے جادوگروں کا جادو جب انہوں نے کیا تو رسیاں اور لاٹھیاں کیا نظر آنے لگیں, سانپ نظر آنے لگیں, جبکہ وہ لاٹھیاں اور رسیاں ہی تھیں. اللہ کے نبی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کہ نبی تھے, اگر لاٹھیاں اور رسیاں اللہ کے چاہنے سے سانپ نظر آ سکتی ہیں, تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اس طریقے کا اگر کوئی اثر ہوا ہے تو اس میں آپ کی شخصیت پر, آپ کی ذات پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اسی لیے کچھ لوگ یہ سوچتے ہوئے کہ اس کا اگر ہم انکار کریں گے تو نبوت کی حفاظت کر لیں گے, اللہ کے نبی کی شان کو بڑھائیں گے, یہ سوچ کر بخاری شریف کی اس حدیث کو رد کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو کہ حقیقت میں جاہل ہیں, جبکہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے اس حدیث کو جو ہے رد کیا جا سکے. تو میرے محترم بھائیو, ہر دور میں کچھ ایسے لوگ رہے جو اس قسم کی احادیث یا اس قسم کی حقیقتوں کا انکار کرتے آئے, اور انہی لوگوں کا یہ بھی ایک نظریہ اور یہ بھی ایک ماننا ہے کہ
آدمی کے جسم میں شیطان داخل نہیں ہو سکتا یا جن داخل نہیں ہو سکتا جسے سرع کہتے ہیں, وہ اس کا انکار کرتے ہیں, جبکہ کتاب اللہ سے یہ چیز ثابت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن ایسے کھڑے ہوں گے جیسے وہ شخص کھڑا ہوتا ہے جسے مس ہو گیا ہو, جسے شیطان نے چھو لیا ہو, جو اپنے پیروں کو جمع نہیں پاتا, لڑکھڑاتے ہوئے کھڑے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ مس, شیطان کا چھونا, یہ چیز ثابت ہے, یہ چیز ہوتی ہے, یہ حقیقت ہے. لیکن وہ لوگ اپنی عقل کو کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی آگے لے جانا چاہتے ہیں, اپنی عقل کو بڑا سمجھنا چاہتے ہیں, جبکہ حقیقت میں اس کی کوئی گنجائش اور ضرورت نہیں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے. انسان کو اللہ نے ایک شکل میں پیدا کیا, شیاطین کو, جنات کو اللہ تعالی نے کس طریقے سے پیدا کیا, ان کی حقیقت کیا ہے اسے ہم جان نہیں سکتے. لیکن ان لوگوں کے اعتراضات یہ ہیں کہ وہ آگ سے پیدا ہوا ہے, جسم میں چلا جائے گا تو ایسی صورت میں جلا دے گا, وہ کر دے گا, یہ کر دے گا. تو یہ ساری کی ساری چیزیں بے بنیاد ہیں. دنیا میں آپ دیکھیں گے بہت ساری ایسی چیزیں جو ہے آپ کو ملیں گی جو انسان کے جسم میں داخل ہوتی ہیں, نکلتی ہیں, لیکن اس پر اثر نہیں کرتی. کھانا پینا ہم کھاتے ہیں, پانی پیتے ہیں, ہمارے جسم میں داخل ہو رہا ہے, ہمارے جسم میں بذات خود گرمی ہے جو موجود ہے, اور گرمی جو ہے یقیناً تپش ہے, آگ ہی کا ایک حصہ ہے, لیکن یہ ہمارے جسم کو جلا نہیں رہی ہے. بلکہ ایسے لوگ جو ہے اپنی عقل کو بہت ہی اونچا سمجھ کر کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتے ہیں جسم میں داخل ہو گیا تو نظر کیوں نہیں آتا. اس شیطان سے کوئی کہے کہ جا کر جو ہے کوئی کرنٹ کی وائر پکڑ لے, پھر اس کے بعد دیکھے وہ تو داخل ہو گیا کرنٹ, نظر کیوں نہیں آتا. جس طریقے سے ابلیس کے شیطان کے چھونے سے جھٹکے لگیں گے وہی جھٹکے اسے بھی محسوس ہوں گے. دنیا میں بہت سی چیزیں انسان کو سمجھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کی جو انسان کے جسم میں داخل ہوتی ہیں لیکن نظر نہیں آتی. لیزر, جس سے انسان کے جسم میں ہونے والے پتھر کو توڑا جاتا ہے, انسان کے جسم میں داخل بھی ہو رہا ہے, کام بھی کر رہا ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں کیا اس حقیقت کو سمجھانے کے لیے کافی نہیں ہے؟ اور ان تمام چیزوں سے بڑھ کر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس چیز کو بیان کیا, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابلیس, شیطان انسان کے جسم میں اس کی خون کے ساتھ جو ہے دوڑتا رہتا ہے. تو مس, شیطان کا چھو جانا, یا شیطان کا یا جن کا کسی انسانی جسم کے اندر داخل ہونا, یہ حقیقت ہے, کتاب اللہ سے ثابت ہے, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے, اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. تو میرے محترم بھائیو, جب جادوگر جادو کا عمل کرتا ہے تو جو شیاطین ہوتے ہیں, جن شیطانوں کو وہ جس پر جادو کیا جانا ہے اس پر مسلط کرتا ہے, یا تو اس کے جسم میں داخل ہو کر یا باہر سے اس انسان پر اپنا عمل شروع کر دیتے ہیں, جس کی وجہ سے جو جس مقصد سے بھیجا گیا تھا اس شیطان کا جو ہے وہ مقصد جو ہے پورا ہوتا ہوا نظر آتا ہے. عبدالعزیز الراجحی, جو شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے ہیں, 20 سال تک وہ شاگرد رہے, انہوں نے جادو کی کچھ قسموں کو بیان کرتے ہوئے کہا. جادو کی قسموں میں سے ایک تو خیال ہے جس کا ذکر ہم نے کیا, اسی طریقے سے الصرف والعطف, یہ ایک جادو کی قسم ہے. صرف کا مطلب ہے کسی کے بارے میں نفرت پیدا کرنا. اس میں جادوگر کیا کرتا ہے, جس پر جادو کرنا ہے, مثلا کوئی مرد ہے, اس کی عورت, اس کی بیوی کے, اس کی بیوی کی نفرت اس کے دل میں پیدا کرنا ہے. کوئی آدمی چاہتا ہے میاں بیوی کے درمیان تفرقہ کرا دے, تو کسی خبیث جادوگر کے پاس جاتا ہے اور اس پر جو ہے عمل کرواتا ہے. تو اس کے لیے یا تو جادوگر جس پر جادو کرنا ہے اس کے جسم کا کوئی حصہ, ناخن, بال, یا اس کے پہنے ہوئے کپڑے, یا اس کے جوتے, یا اس کی فوٹو, کوئی بھی چیز جو ہے جادوگر طلب کرتا ہے. پھر اس کے بعد ان خبیث منتروں کو پڑھ کر کچھ شیطانوں کو
اس انسان پر مسلط کر دیتا ہے جس پر عمل کیا جانا ہے. جب یہ انسان اپنی بیوی کے پاس پہنچتا ہے, عبدالعزیز الراجحی حفظہ اللہ فرماتے ہیں, شیطان اس کی بیوی کو بد شکل کر کے اس کی آنکھوں کے سامنے پیش کرتا ہے. جب جائے گا وہ بد شکل نظر آئے گی, سلیقے سے رہے گی تب بھی بے ڈھنگی نظر آئے گی, کوئی اچھا کام کرے گی اس کے کام کے اندر جو ہے نقص ہوتا ہوا نظر آئے گا. اسی طریقے سے اگر مرد کو بدظن کرنا ہے تو عورت پر جو ہے اس طریقے کا عمل کیا جاتا ہے. جبکہ عورت حقیقت میں خوبصورت ہوگی لیکن اپنے شوہر کو بدصورت نظر آئے گی تو اس سے جو ہے دوریاں بڑھتی چلی جائیں گی, چھوٹے چھوٹے کام پر غصہ آنا, یہاں تک کہ طلاق واقع ہو جائے گی. تو اس کو کہتے ہیں صرف. صرف کا مطلب ہے پھیر دینا, یعنی میاں کو بیوی سے, بیوی کو میاں سے پھیر دینا, ان کے دلوں کے اندر جو ہے نفرت پیدا کرنا. اس کے مقابلے میں ہے عطف. عطف کا مطلب ہے محبت پیدا کرنا یا ایک دوسرے سے ملانا, ملانے کے لیے جادو کرنا. اگرچہ کہ ان کی بن نہیں رہی ہے, جادو جب کرایا جاتا ہے اس طریقے کا تو اسے خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے, اس کے کام کو اچھا بنا کر پیش کرتا ہے, جبکہ اس میں ظاہری طور پر یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ جادوگر حقیقت میں کوئی اچھا کام کر رہا ہے, اور حقیقت میں ایسا کوئی اچھا کام نہیں ہوتا, کیونکہ اس کام کی قیمت ایمان بیچ کر جو ہے کی جا رہی ہے اور یہ حقیقت میں جو ہے کفر ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس سے منع کیا ہے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, التوالۃ شرکن. تیوالا یعنی مرد کو عورت سے قریب کرنے کے لیے یا ایک دوسرے کی محبت پیدا کرنے کے لیے اگر جادو کیا جائے تو یہ بھی جو ہے شرک ہے. اسی طریقے سے جادو کی اور بہت ساری قسمیں ہیں, اور ساری کی ساری قسمیں جو ہے حرام ہیں, اس میں جو ہے کوئی شک نہیں ہے. جادو بہت قدیم ہے, جادو صرف بنی اسرائیل یا وہاں سے نہیں ہے, بلکہ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جتنی امتیں آئی ہیں ان تمام امتوں کے اندر جادوگری کا نام جو ہے جانا جاتا تھا. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کذالک ما اتى الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون. جتنے بھی رسول دنیا میں بھیجے گئے ان کی قوموں نے یہی کہا یہ جادوگر ہے یا پاگل ہے. تو مطلب یہ ہے کہ جادوگری ہر قوم میں موجود تھی, اور اللہ تبارک و تعالی نے اسے ہر قوم میں ہر زمانے میں جو ہے حرام قرار دیا ہے. جب اس طریقے کا جادو کیا جائے اس کی علامتیں کیا ہیں؟ اس کی علامتیں یہ ہیں کہ آدمی کا مزاج اچانک بدل جائے, پہلے ہسمکھ تھا اچانک جو ہے چڑچڑاپن آ جائے, اچھا خاصا تھا اچانک جو ہے بیماری نے پکڑ لیا, لیکن ساری جانچیں کرا لی گئیں بیماری کی کوئی وجہ نظر نہ آئے. اسی طریقے سے آدمی کو حد سے زیادہ غصہ آنے لگے, کسی خاص آدمی کو دیکھ کر بغیر کسی وجہ اور بغیر کسی سبب کے اس سے چڑ پیدا ہونے لگے. یہ سارے اعراض ہیں, یہ ساری علامتیں ہیں جو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ آدمی پر ہو سکتا ہے جادو کا اثر ہو. لیکن بہت سارے لوگ جو کہ حقیقت میں ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسی چیز سے محفوظ رکھا ہے لیکن وسوسے میں پڑ جاتے ہیں, یہ بھی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقدر کیا ہے دنیا کے اندر پریشانیاں, غم, خوشیاں آتی جاتی ہیں, مقدر سے بھی ہو سکتی ہیں, لیکن کثرت سے کسی ایسی چیز کا ہونا جس کی کوئی ظاہری وجہ نظر نہ آئے یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ہو سکتا ہے آدمی پر جو ہے جادو ہو. اسی لیے اگر اس طریقے کی کوئی چیز آدمی محسوس کر رہا ہے, بلکہ محسوس نہ بھی کر رہا ہو,
اپنے آپ کو اس خباثت سے بچانے کے لیے، اس پریشانی سے بچانے کے لیے آدمی پر ضروری ہے کہ اپنے عقیدے کو درست کرے۔ شیخ الاسلام امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے جادو کے سلسلے میں کچھ بڑی قیمتی باتیں آپ نے بیان کی ہیں۔ جادو کے ہونے سے پہلے آدمی اپنے آپ کو کیسے محفوظ رکھے؟ سب سے پہلے عقیدے کو درست کرے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل اعتماد رکھے، اللہ تعالیٰ کے کلام کی کثرت سے تلاوت کرے۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جادو یا سرع، شیطان کا پکڑنا، ابلیس کا چھو جانا، مس کا ہو جانا، یہ کچھ اسباب کی وجہ سے ہو سکتا ہے، اور اس میں سے بڑے اسباب یہ ہیں کہ آدمی بدعقیدہ ہو جائے، گناہوں کے کام کثرت سے کرنے لگے، گانا بجانا کثرت سے سننے لگے، اسی طریقے سے بے وجہ آدمی ننگا رہنا پسند کرے، حمام میں کثرت سے آدمی وقت گزارے بغیر کسی سبب کے، اسی طریقے سے کپڑے نکالتے وقت آدمی، یعنی جب ضرورت پہ آدمی کو کپڑے نکالنے ہوں تو اس وقت جو ہے اللہ کا نام نہ لے، اور گناہوں کی انہوں امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے فہرست گنائی، کہا گناہ بہت سارے ہو سکتے ہیں، مثلا سود کھانا، غیبت کرنا، چغلی کرنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا۔ آدمی جس قدر اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا جائے گا، ان تمام چیزوں کے آدمی پر سوار ہو جانے کے امکانات اتنے ہی بڑھتے چلے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جس قدر اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتا جائے گا، اس شر سے آدمی اپنے آپ کو اتنا ہی زیادہ محفوظ کر لے گا یا محفوظ ہو جائے گا۔ تو اسی لیے آدمی کو چاہیے کہ صبح اور شام کے اذکار کی پابندی کرے، نمازوں کو وقت پہ پڑھے، نماز کے بعد کے اذکار پڑھے، اس کے بعد جو ہے نماز کے بعد کے اذکار کے بعد فجر کے بعد قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل هو الله احد، اس سورت کو تین مرتبہ پڑھے، ظہر عصر میں جو ہے دو ایک مرتبہ جو ہے اذکار کے بعد یہ سورت پڑھے، مغرب میں تین بار پڑھے، عشاء میں جو ہے ایک مرتبہ پڑھے۔ اسی طریقے سے شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس ذکر کو 100 مرتبہ پڑھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو 100 مرتبہ اس ذکر کی پابندی کرے گا، شیطان کے شر سے پورے دن کے لیے وہ محفوظ ہو جائے گا۔ تو صبح اور شام ان اذکار کی پابندی، قرآن کی تلاوت، میوزک، گانے بجانے، ان تمام چیزوں سے آدمی اگر اپنے آپ کو جو ہے یہ محفوظ رکھ کے اللہ تعالیٰ سے قریب رہے گا، تو بہت ہی زیادہ اللہ کی حفاظت میں رہے گا اور شیطان کا شر جو ہے اس پر نہیں چل سکے گا۔ لیکن کسی نے دشمنی سے کسی پر جادو کرا دیا، جادو کا اثر ہو گیا ہے، اس طریقے سے کوئی آدمی محفوظ کرے محسوس کرے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اپنا علاج خود کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ کس طریقے سے آدمی جو ہے اپنا علاج کرے گا؟ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سے اس سلسلے میں کئی سوالات کیے گئے، تو عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، فَيُعَالِجُ بِالرُّقَى الشَّرْعِيَّةِ، آدمی اپنا علاج شرعی رقیے سے کرے، یعنی دم کرے اپنے آپ پر، والادویت النافعه المباحه، اسی طریقے سے جادو کے علاج کے لیے پاک جو دوائیں جائز طریقے کی ہیں ان دوائوں کا استعمال کرے۔ جادو کا علاج کتاب اللہ، قرآن کریم، قرآن کریم کی صورتیں اور آیتوں سے بھی کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے کچھ دوائیاں ہیں جس سے جادو کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ کون سی دوائیاں ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر صبح 7 عجوہ کھجوریں کھائے گا، جادو اور زہر کے اثر سے محفوظ رہے گا، دوا ہے۔ اسی طریقے سے حبت السودا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلونجی موت کے سوا ہر بیماری کے لیے دوا ہے۔ شہد، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، فیہ شفاء للناس، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ زیتون کا تیل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کلوا الزیت ودہنوا بہ فانہ من شجرۃ مبارکہ، تیل کھاؤ اور تیل اپنے جسم پر لگاؤ، زیتون کا تیل،
کیونکہ یہ بابرکت درخت سے نکلتا ہے. اسی طریقے سے زمزم کا پانی اللہ تبارک و تعالی نے اس میں شفا رکھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدمی کے لیے کھانے کا بھی کام دیتا ہے اور بیماریوں سے شفا کا بھی کام دیتا ہے. تو یہ دوائیاں ہیں جو من جملہ بیماریوں میں سے جادو کا بھی علاج کرتی ہیں. اس کے بعد آگے عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وَمِنْ أَنفَعِ الْعِلَاجِ عِلَاجُ الْمَسْحُورِ بِقِرَاءَةِ الْفَاتِحَةِ. علاجوں میں سے سب سے بہترین علاج یہ ہے جادو کا کہ آدمی سورة الفاتحہ کو پڑھ کر علاج کرے اور اس میں اپنے آپ پر پھونکے اس طریقے سے کہ تھوک کے ذرات جو ہے ہلکے ہلکے تھوک کے ساتھ پھونک کے ساتھ نکلیں. وَآیَتُ الْكُرْسِ آیت الکرسی کو پڑھے. اسی طریقے سے سورة الاعراف کی آیتوں کو پڑھے, سورہ یونس کی, سورہ طٰہٰ کی آیتوں کو پڑھے اور سورہ قل یا ایہا الکافرون قل ہو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پڑھے. تو یہ عام طور پر جادو کے علاج میں پڑھی جانے والی سورتیں ہیں. سورة الفاتحہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس ان تین سورتوں کے بارے میں شیخ نے کہا کہ اگر انہیں تین تین مرتبہ جو ہے دہرایا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے اس کے بعد اللہم رب الناس اذهب البأس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك اس رقیہ کو بیان کرنے کے بعد عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اسے پڑھا ہے اور بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اس سے شفا عطا کیا ہے اور یقیناً اللہ کا کلام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے پاک کلمات ہیں اس میں اللہ تعالیٰ نے تاثیر رکھی ہے آدمی اس پر یقین رکھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پہ جو ہے اثر دے گا اس کے علاوہ اور بہت ساری دعائیں ہیں جس کو جو ہے شامل کیا جا سکتا ہے اعیذک بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اسے تین مرتبہ پڑھیں اس کے بعد عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اسے پڑھ کر جس پر دم کرنا ہے اس پر آپ جو ہے پھونکیں اسی طریقے سے پانی میں پڑھیں اس میں پھونکیں یعنی تھک تھکانے کی طرح پھر اس کے بعد اس کا کچھ پانی پلائیں اور بقیہ پانی جو ہے غسل کرائیں اس عمل کو آپ ایک سے زیادہ مرتبہ کریں یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے شفا عطا کرے آگے فرماتے ہیں اگر پانی کے ساتھ بیری کے سات ہرے پتے پتھر سے رگڑ کر پانی میں ملائے جائیں پھر اس کے بعد ان آیتوں کو پڑھ کر جو ہے دم کیا جائے تو یقیناً اس میں بھی بہت بڑی شفا ہوگی اس کے علاوہ جادو کے علاج کے کچھ اور بھی طریقے ہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ آدمی کو جو جادو کیا گیا ہے وہ چیز مل جائے کوئی بتا دے مثلاً اور اس کا پتہ کیسے چلے گا اس کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے ہو سکتا ہے آپ دم کر رہے ہوں آپ پڑھ رہے ہوں ان آیات کو تو اس سے جو شیطان مسحور پر جس پر جادو کیا گیا ہے اسے مسحور کہتے ہیں اس پر مسلط کیا گیا ہے تو قرآن کی ان آیتوں کو پڑھنے سے اسے تکلیف اور تنگی محسوس ہونے لگتی ہے جس کی وجہ سے یا تو وہ چھوڑ کر چلا جاتا ہے یا تو مر کے ختم ہو جاتا ہے یا چیخ کر چلا کر جو ہے فریاد کرنے لگتا ہے چھوڑو میں وہ کروں گا یہ کروں گا آدمی اس کے جو ہے دھوکے میں نہ آئے برابر جو ہے اس رقیے کو جاری رکھے ہو سکتا ہے تکلیف کی شدت سے تکلیف کے بڑھ جانے سے وہ کہے کہ فلاں جگہ پر فلاں چیز میں جو ہے عمل کر کے رکھا گیا ہے ہو سکتا ہے وہ خود بتا دے یا آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تضرع کریں روئیں اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں اللہ تبارک و تعالیٰ کسی ذریعے سے آپ پر وہ چیز کو واضح کر دے گا مثلاً جاتے جاتے آپ کی نظر پڑ جائے اللہ کے کرم سے ہو سکتا ہے آپ کو خواب میں نظر آ جائے ہو سکتا ہے کوئی آدمی آ کر آپ کو بتا دے اگر وہ چیز مل جائے اللہ کے نام سے آدمی اسے اٹھائے ان آیتوں کو پڑھتے ہوئے اگر گھانٹیاں اس میں لگی ہوئی ہیں اس کو کھول دے یا اس کو کاٹ دے اس میں اگر کوئی چیز رکھی گئی ہے تو اس چیز کے حساب سے یا تو اس کو پانی میں ڈال دے کسی بھی طریقے سے اس کو جو ہے تلف کر دے اس طریقے سے کرنے سے اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے جادو کا اثر جو ہے ختم ہو جائے گا تو عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے
کچھ چیزیں بیان فرمائی, کہا کہ جب وہ چیز مل جائے سب سے پہلے جس پر جادو کیا گیا ہے اس پر آپ دم کریں اور ان چیزوں اس کو جو ہے تلف کرنے کی آپ کوشش کریں. لیکن اس پورے عمل میں جو انتہائی ضروری اور اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ آدمی مکمل اعتماد اور مکمل بھروسہ صرف اور صرف اللہ کی ذات پر رکھے. یہ دم ہے یا جو دوائیاں بتلائی گئی ہیں, زیتون کا تیل, دوسری تیسری دوائیں, یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں؟ سبب ہیں. سبب میں تاثیر کون رکھا ہے؟ اللہ تعالیٰ رکھا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ چاہے سبب میں سے وہ تاثیر کھینچ بھی سکتا ہے. آگ میں اللہ نے جلانے کی تاثیر رکھا, لیکن ابراہیم کے لیے چاہا تو اللہ تعالیٰ نے وہ تاثیر اس میں سے کھینچ لیا. اسی طریقے سے یہ رقیے میں, دوائیوں میں اللہ نے اثر رکھا ہے. اللہ جب چاہے گا تبھی اس بیماری سے آپ کو شفا ملے گی. یہ نہیں کہ میں نے دم کیا ہے اب ہو جانا چاہیے, میں نے دوائی کی ہے اب علاج ہو جانا چاہیے. آدمی کا توکل اللہ کی ذات پر رہے, اللہ سے اچھا گمان رکھے, گڑ گڑائے اللہ کے سامنے, مانگے اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور دے گا. اللہ کی ذات پر اعتماد, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ, یہ جو ہے انتہائی ضروری ہے. اسی طریقے سے جادو کی ایک قسم ہے, میاں بیوی کے درمیان تفریق نہیں ہوتی, لیکن اتنا ہوتا ہے کہ آدمی اپنی بیوی سے صحبت نہیں کر پاتا. جسمانی اعتبار سے پورا فٹ ہے, بہترین ہے, کوئی اس کے اندر جو ہے مسئلہ نہیں ہے, اور ہو سکتا ہے اچانک یہ پریشانی آدمی کے ساتھ شروع ہو جائے. یہ بھی جو ہے جادو کی ایک قسم ہے, اس کو کہتے ہیں حبس. یعنی آدمی کو اپنی بیوی کے پاس جانے سے روکنے کے لیے کیا گیا جادو. تو اس کے سلسلے میں بھی عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, جو رقیہ پہلے بیان کیا گیا ہے وہ رقیہ اس علاج کے لیے بھی حد درجے مفید ہے, اور بیری کے پتوں کو اگر استعمال کیا جائے تو یقیناً یہ چیز جو ہے زیادہ بہتر ہوگی. لیکن آگے جو ہے عقیدے کی کچھ اہم باتیں انہوں نے بیان فرمائی, کہا کہ ان آیتوں کو پڑھے, دم کرے, اس کا پانی پیئے, باقی پانی سے غسل کرے, اور یاد رکھے کہ نفع اللہ کی جانب سے ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں سبب ہیں, شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیماری بنائی ہے تو بیماری کی اللہ نے شفا بھی بنائی ہے. بیماری آپ کو اللہ کے قضاء و قدر سے ہوئی, شفا بھی آپ کو اللہ کے قضاء و قدر سے ملے گی, اور جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے ملے گا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے. تو اس علاج کو آدمی دہراتا رہے. لیکن علاج کے سلسلے میں بہت اہم اور بہت ضروری باتیں ہیں اور بہت لمبی باتیں ہیں. مختصر یہ ہے کہ آدمی ایک ایسے دشمن کے سامنے ہے جسے وہ دیکھتا نہیں ہے. اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ گویا کہ آپ جہاد میں ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی دشمن پر فتح کب دیتا ہے؟ ہماری قوت کی وجہ سے نہیں, ہمارے ایمان کی وجہ سے. تو اس دشمن سے آپ کی جو لڑائی ہو رہی ہے اس میں آپ کا ایمان مضبوط ہونا ضروری ہے. اپنے آپ کو گناہوں سے آدمی محفوظ رکھے, عدل و انصاف سے کام لے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق علاج کرے, اللہ تعالیٰ ضرور شفا عطا کرے گا. لیکن اگر آدمی غفلت میں پڑ جائے, نمازوں کی پابندی نہ کرے, گناہوں کے کام کرتا چلا جائے, ہو سکتا ہے آپ کا دشمن آپ پر غلبہ پا لے. یہ ایک ضروری جو ہے تنبیہ ہے, جس کی جو ہے انتہائی ضروری ہے, ضرورت ہے. اس طریقے کے جادو کے اثر اور جادو سے پریشان ہونے کے بعد کچھ لوگ عاملوں کے پیچھے دوڑتے ہیں. عامل صاحب, عامل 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 کوئی ہوتا نہیں ہے, اور بہت سارے لوگوں کا یہ عقیدہ ہے. یہ بات بیچ میں مجھے یاد آئی تھی, بتانا بھول گیا کہ کچھ لوگوں کے پاس موکل ہوتے ہیں,
جبکہ موکلوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ہم نے شروع میں ہی آپ کو بتلا دیا جادوگر اللہ کی نافرمانی کر کے کچھ شیطانوں کی خدمت حاصل کرتا ہے. اسی کو جو آدمی دینی بھیس میں رہ کر جادوگری کرتا ہے موکل کا نام دیتا ہے, جبکہ حقیقت میں وہ جادوگر ہوتا ہے. تو کوئی موکل نہیں ہوتا, کسی کے قبضے میں جنات نہیں آتے. ایک انسان آزاد رہنا پسند کرتا, کون سا جن غلامی کی زندگی پسند کرے گا؟ کوئی کسی کی غلامی کی زندگی پسند نہیں کرتا. تو جو موکل ہونے کا کسی کے پاس یا جنات ہونے کا یا قبضے میں جنات ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں, حقیقت میں وہ لوگ جادوگر ہیں, لیکن لوگوں کے سامنے اپنی عزت کو بچانے کے لیے اس طریقے کا دعویٰ کرتے ہیں اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اس لیے آدمی جو ہے ان جادوگروں کے عاملوں کے بھیس میں جو جادوگر ہیں ان سے دور رہے. جو بھی تعویذ, جو بھی پلیتے, جو بھی چیزیں جو ہے استعمال کے لیے دی جائیں, جو طریقہ ہم نے بتلایا ہے اس طریقے سے ہٹ کر جو بھی چیز کی جائے آدمی اس سے بچے, کیونکہ اس میں جو ہے آدمی کے ایمان کی تباہی ہے. اور اس علاج کو جو ہے عام کرنے کی آدمی کوشش کرے, اور اس میں کوئی مشقت اور پریشانی کی بات نہیں ہے. اللہ کا کلام آدمی برابر سنتا رہے گا تو اللہ تبارک و تعالی جو ہے برابر بندے کی حفاظت کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شیطان کے شر سے ہم تمام کو محفوظ رکھے, ہر جادو زدہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ شفائے کاملہ عطا فرمائے, جادوگروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ تباہ کر دے, اور معاشرے کو اللہ تعالیٰ ان کی گندگی سے پاک کرے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.